अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिही व रसूलिही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाइन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। अजीज़ तलबा और तालिबात, i+ एकेडमी में आपका इस्तकबाल है। हम लोग चमन इस्लाम हिस्सा पंजुम पढ़ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस किताब के 23 असबाक मुकम्मल हो चुके हैं। आज आप लोग इस किताब का 24वां सबक पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक सौदागर। मैं इस सबक की रीडिंग कर रहा हूँ। तमाम तलबा और तालिबात को चाहिए कि गौर से सुनें और अपनी अपनी किताब में देखते रहें कि कहाँ पढ़ा जा रहा है। तो आइए हम शुरू करते हैं। बच्चों, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को नेक बातें बताते, अच्छी आदतों की तरगीब देते और साथ साथ खुदा की मखलूक के वास्ते हर वक्त भलाई का पहलू सोचा करते थे। एक दिन आप बाज़ार तशरीफ़ ले गए और आपने गल्ला की दुकानों को देखा। घूमते फिरते आप एक अनाज बेचने वाले सौदागर की दुकान पर खड़े हो गए। आपने मुलाहजा फरमाया कि गल्ला का एक बड़ा ढेर पड़ा हुआ है। अल्लाह पाक की दी हुई समझ की बिना पर आपको उस ढेर पर कुछ शुबहा हुआ और आपने उसमें अंदर हाथ बढ़ाया तो मालूम हुआ कि गल्ला ऊपर से तो खुश्क है, उम्दा है, मगर अंदर का अनाज भीगा हुआ है। चुनाचे आपने उस सौदागर से फरमाया, ये क्या मामला है? वो बोला, हुजूर, बारिश से गल्ला भीग गया था, मैंने उस पर कुछ सूखा गल्ला डाल दिया ताकि ये फरोख्त हो सके। आपने सौदागर से फरमाया, ये तो सख्त धोखा है और तुझको मालूम नहीं कि धोखाबाजी करने वाला इंसान मुसलमान नहीं हुआ करता। तुझको चाहिए था कि भीगे हुए गल्ला को ऊपर रखता ताकि लोग देख भाल कर खरीदते। फिर फरमाया, याद रखो, मकरो फरेब करने वाला धोखाबाज इंसान अगर उसी हाल में मर गया तो वो यकीनन दोज़ख का कुंदा बनेगा। इस सिलसिला में आपने और फरमाया, अगर बेचने वाला और ख़रीदने वाला दोनों सच सच मामला करेंगे और बेचने वाला अपनी चीज़ का अगर कुछ उसमें ऐब है तो उसे साफ साफ बयान कर देगा, तो दोनों को अल्लाह की तरफ से बरकत मिलेगी। और झूठ बोलने वाले, ऐब छुपाने वाले की तिजारत में हरगिज़ बरकत ना होगी। ये भी फरमाया, जो शख्स किसी ऐबदार चीज़ को
بغیر عیب ظاہر کیے بیچ دے گا وہ خدا کی ناراضگی میں رہے گا اور فرشتوں کی پھٹکار بھی اس پر پڑے گی۔ بچوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگوں کی دکان ہی جھوٹ اور فریب سے چلتی ہے، اور دھوکہ دینا، مکر و فریب کرنا تو آج کل ایک فیشن بن گیا ہے۔ اسی لیے دنیا سے خیر و برکت بھی اٹھتی چلی جا رہی ہے۔ بچوں، پڑھ لکھ کر جب آپ بڑے ہوں گے، اس وقت جہاں تک ہو سکے تجارت کو اپنا پیشہ بنانا اور سچائی کے ساتھ لین دین کرنا۔ پھر دیکھنا کہ خدا تم کو اس تجارت میں کس قدر ترقی اور برکت عنایت کرتا ہے۔ سبق کی قرأت ختم ہوئی۔ اب ان الفاظ کے معنی میں پڑھ کر آپ کو سنا رہا ہوں۔ جن لفظوں کے معنی فاضل مصنف نے یہاں لکھے ہیں، اس کے بعد جو مشکل الفاظ باقی رہ جائیں گے ان کے معنی بورڈ پر لکھائے جائیں گے اور آپ انہیں لکھیں گے۔ صاحب کتاب نے جن الفاظ کے معنی یہاں لکھے ہیں ان میں سے پہلا لفظ ہے ترغیب۔ ترغیب کے معنی ہیں رغبت دلانا، کسی کام کو کرنے کا شوق دلانا۔ خدا کی مخلوق معنی ہے خدا کی پیدا کی ہوئی دنیا۔ بھیگا ہوا یعنی گیلا تر۔ برکت ملے گی مطلب ہے ترقی ہوگی۔ تجارت، خریدنے اور بیچنے کے عمل کو تجارت کرنا کہتے ہیں۔ اس کا معنی ہے خرید و فروخت کرنا۔ اب ہم بورڈ کی طرف چلتے ہیں۔ آپ تمام طلباء اور طالبات کو چاہیے کہ آپ اپنی اپنی کاپیاں اور اپنے قلم نکال لیں اور بورڈ پر جن لفظوں کے معنی لکھے جا رہے ہیں انہیں آپ نوٹ کریں۔ پھر اس کے بعد سبق سے متعلق دیے گئے سوالوں کے جوابات لکھے جائیں گے۔ آپ انہیں بھی اچھی طرح صفائی کے ساتھ لکھیں اور بعد میں انہیں یاد کریں تاکہ جب آپ کا امتحان ہو، آپ سے سوالوں کے جوابات پوچھے جائیں، الفاظ کے معنی پوچھے جائیں تو آپ ان کا صحیح صحیح جواب دے سکیں۔ تو آئیے میں بورڈ پر چل رہا ہوں، لکھنا شروع کرتا ہوں اور آپ بھی اپنی اپنی کاپیوں پر لکھیں۔ سبق کا نام ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک سوداگر۔ الفاظ، معانی۔ پہلا لفظ ہے سوداگر۔ سوداگر، اس کا معنی ہے سودا بیچنے والا۔ سودا بیچنے والا، تجارت کرنے والا۔ ملاحظہ فرمایا۔ ملاحظہ فرمایا مطلب ملاحظہ فرمایا، اس کا معنی دیکھا۔ دیکھا۔ غلہ۔ غلہ کا معنی اناج۔
अनाज, गेहूं, चावल वगैरह फरोख्त हो सके, मतलब फरोख्त हो सके यानी बिक सके, बिक सके। कुंदा, कुंदा, मोटी लकड़ी का टुकड़ा, मोटी लकड़ी का टुकड़ा। वह लकड़ी जिस पर गोश्त रख कर कसाई बोटी बनाता है। इनायत, इनायत माने लुत्फ, लुत्फ। मेहरबानी, अतिया। और इनायत करना, इनायत करना, इनायत करना के माने देना, अता करना, देना, अता करना। इस सबक में जो मुश्किल अल्फाज मुझे नज़र आए उनके मानी बोर्ड पर लिखे जा चुके हैं। आपसे उम्मीद है कि आपने भी लिख लिया होगा। इसके बाद अब हम इस सबक के सवालों की तरफ चलते हैं। वो भी एक एक करके बोर्ड पर लिखे जाएंगे। आपको चाहिए कि साफ साफ इन्हें भी लिखें। सवाल नंबर 1, सौदागर ने क्या गलती की थी? सौदागर ने क्या गलती की थी? जवाब नंबर 1, सौदागर ने यह गलती की थी कि उसने भीगे हुए गल्ले के ऊपर सूखा गल्ला डाल दिया था और बेच रहा था। दूसरा सवाल है, हमारे रसूल ने उसको क्या फरमाया? सवाल नंबर 2, हमारे रसूल ने उसको क्या फरमाया? जवाब नंबर 2, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया कि
یہ تو سخت دھوکہ ہے۔ اور تجھ کو معلوم نہیں، اور تجھ کو معلوم نہیں کہ دھوکہ بازی کرنے والا انسان مسلمان نہیں ہوا کرتا۔ تجھ کو چاہیے تھا کہ بھیگے ہوئے غلہ کو اوپر رکھتا، تاکہ لوگ دیکھ بھال کر خریدتے، تاکہ لوگ دیکھ بھال کر خریدتے۔ پھر فرمایا یاد رکھو مکر و فریب کرنے والا دھوکہ باز انسان اگر اسی حال میں مر گیا تو وہ یقیناً جہنم کا کندہ بنے گا۔ اس سلسلے میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر بیچنے والا اور خریدنے والا دونوں سچ سچ معاملہ کریں گے اور بیچنے والا اپنی چیز کا اگر کچھ عیب اس میں ہے تو اسے صاف صاف بیان کر دے گا، تو دونوں کو اللہ کی طرف سے برکت ملے گی۔
اور جھوٹ بولنے والے اور جھوٹ بولنے والے، عیب چھپانے والے، عیب چھپانے والے کی تجارت میں ہرگز برکت نہ ہوگی۔ یہ بھی فرمایا کہ جو شخص کسی عیب دار چیز کو بغیر عیب ظاہر کیے بیچ دے گا، بغیر عیب ظاہر کیے بیچ دے گا، وہ خدا کی ناراضگی میں رہے گا اور فرشتوں کی پھٹکار بھی اس پر پڑے گی، اور فرشتوں کی پھٹکار بھی اس پر پڑے گی۔ عزیز طلباء اور طالبات، آج کے سبق کے لیے جو وقت مختص کیا گیا تھا وہ ختم ہو چکا ہے، اس لیے اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ابھی اس سبق سے متعلق 3 سوالوں کے جوابات باقی رہ گئے ہیں، جسے انشاءاللہ ہم لوگ آئندہ معلوم کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔